ځنګل کافی تعداد سره روت دي ماشاء الله چې دې د کوم ځای نه رااله او کوم خوا روان دي دا معلومات به ته هم ولو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اول خو له خپل نوم وایې. زما نوم حسین دی. کی بی کی رائډر نوشهر باندې زموږ شوروم دی ماشاء الله. او د دې هیوی بریکس کار کو. ها جی ها. راغلی و دا امانګر سٹاپ نه مین جی روډ. ها جی. ویزا رائډ وو کو دې مرګو ته مو خایو زموږ خپل چینل هم دی. صحیح. کی بی کی رائډر نوشهر ټیک ټاک باندې یوټیوب او فیسبوک هر یو ته بهشته دی. صحیح. چې کدا چاته پکار دی سامان هر یو څه مونږ سره ملويږي. صحیح. نو تاسو هم ډیره مننه چې زموږ دا دغه مړوان دی کو دی خو پتلو د ټولی نو ډیر زیات خوشاله زمو ما دا ما پړم بیزل کې بیګه ته راوړل دی او موږ چې را دلته خلک د دې نه پوند نه وایي. صحیح ده. تاسو له خپل رابطه نمبر مول وایو او زموږ لوخه دوباره که څوک دا خپل غوړی لکه داسې چې تاسو سره بیا رابطه وکړي مو شنو موږ زید کې پیګه نو شهر مین جی روډ مانګل سٹاپ زموږ نمبر دی 0335 070 9411 کے پی کے رائڈر بنوم بنے زموں گا ایڈیم دا کے پی کے رائڈر نو شہرا او دا زموں گا ڈریس تے استا سو یو جہان مننا تدی چینل ہم تاسو بھئی سبسکرائب کے چکم زموں گا کتن کی بھی دیر مننا دیر خوشحال ہو جی دیر مننا مربان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم رئیس خان او تاسو گو رہے رئیس خان ویلاگز ننظر آغلے ما دوبارہ نوخار جمع بازار تا پنن جمعہ بازار کے بعد تاسو تا موٹر بلکہ تیز رفتار رکشی لوڈرے و سرے چکم دینو موٹر سائیکل رکشا دین علاوہ موٹر سائیکلیں دا بز تاسو تخیمہ او کوشش پکو چې دا غی نہ رابطہ نمبر هم واخلو او دا غی دا گاڑی ڈیٹیل هم واخلو نو تر اخر پور دی بلاک سره اوسه او زما چینل سبسکرائب کے لائک کے او ڈی ڈی شیئر کے او بل آئیکن دا باول میں روے او کم خلق چې ما دا فیس بک پا پانا باندی گوری ای هم رئیس خان افیشل فالو کے نرازے تاسو ما سرے اوسه تیز رفتار رکشا والا کچھ اولی دلہ دا باہر نو خیمہ او بیا دا دن نا دا کم ماڈل ضرور میں دا جی 22 ماڈل 2022 دیکھ سینجی لگے دل ہے اج سینجی بگے لگے دل ہے مدن منجے نے صحیح برابر اوکے جی ڈیمانڈ سے کہو ہے دی جی کو ترینی مو ترینی مو اج او دا فائنل پسو بند کی گئی یار دیو لا کو شلو پینجیش تو پورے رابط نمبر ولو ہوا ہے 0311 92 3028. اس میں کم ماڈل دا 2021 ماڈل دا دننے والو خیو ماشاء اللہ سی جی پکے لگے دلے دا کدی ڈیمانڈ سے کہہ رہے ہیں 2,70,000 اور وہ فائنل پسو بانی کی گئی 2,62,000 تیر نے صحیح دیا نا گزارا حال دیا نا شاید ٹیم نے چکن بھی نہیں دی اور مختی ہے لوگوں تک سیکنڈ ہینڈ دیکھے نا صحیح بیٹری بیٹری پکے صحیح ہے بالکل نہیں مش تری مش مخ کے میں چھوڑے صحیح خپل رابطہ نمبر والے ہوئے ہمارا رابطہ نمبر ہے 0315 97 6 26. یہ بلا تیز رفتار والا ہے اول خود لا تھا باہر لوگ ان کی ٹیم نے سنگ دی باڈی وائز سنگ دا یہ پورے او بھی اندر دن نہ مخے میں سے دن نہ سنگ دا سچو نے سنگ دی سچو دا رکشا کم ماڈل دا جی 2018 ماڈل دا سی جی پکے لگے دل دا دے ڈیمانڈ سے گئے دے دولک اور دیر دولک کا او دیر ذرا او دا فائنل پسو دی دا بجی فائنل پدولا کو پینزا باندې پدولا کا او پینزا ذرا باندې صحیح پر رابطہ نمبر والے ملی سے او جی تو ہے ودا 0308 53 065 24. یہ کلاسک لوڈر والا دے امیر صاحب دا کم ماڈل ہے دا 21 ہے جی سیما 2021 جی انجن وائز سنگ ہے انجن ما اورڈر ایوان دے جی بیٹری ایوان بیٹری سے ڈیمانڈ کیا ہے یہ سیب دے ہو تو 80 ہے 2,80,000 جی اور جو سمرو کی فائنل لوڈی ہوئی ہے یہ سیب دے فائنل ہما 260 260,000 اور پڑے کے ساتھ ہی ہاں وہ 0321 90 561 60. یہ نیو ایشیا لوڈر والا دے رقم ماڈل ضرور میں 2017 ماڈل لے بیٹری سنگ دا برابر جی اور انجن نا انجن مائے برابر سن سٹارٹ ہے ماشاءاللہ پیٹرول دغه سنگ دے کنم سے برابر دے برابر دے زبردست دے سٹی مانڈ گئے 2,10,000 2,10,000 فائنل پر فائنل بدا کی گیا 190 1,90,000
خپل رابطہ نمبر ولو ہے 310-092-8723 کم ماڈل ضرور میں 2022 ہے جی انجن وائز سنگ ہے بالکل زبردست ہے برابر اور بیٹری پشاور نمبر دے ڈیمانڈ سے کہہ رہے ہیں 2,70,000 اور فائنل پسو بانی کی 2,60,000 کل رابطہ نمبر والے ہوئے 333-94-19-290 جی یار سبسکرائبر ہے ماں کوئی واپس جی ضرور والا پلوں والا کھایا نوید خان رقم دے دادا مردان دا کم ماڈل ہے 2023 ماڈل ہے انجن نہ سنگا دے بالکل اور بیٹری ہے بیٹری نمبر لگے دے ان وائس کے بالکل ماشاء اللہ ڈیمانڈ سکے ہیں 375,000 نیو اے سی آرے گا نا اور فائنل پر پسو آر کے 370,000 پر رابطہ نمبر والا ہوا ہے 0311-383-760 نئے موٹر سائیکل رکشہ والا رہا کم ماڈل ضرور میں 2021 ماڈل ہے انجن سے صورت حال دے انجن ریڈی ہے اور ٹیرن ہے وہ بس دا وہ چکھ دی سیکنڈ کلاس ٹھیک ہے نا اور سٹلو میٹر ایسا ہی دے ریڈی بالکل اور بیٹری ہر یو شے بس انجن نہ سنگا دے کھڑے ریڈی شے دی ڈیمانڈ سے کہے دی ڈیمانڈ ہوں گے 20 کو 1,20,000 ہاں جی اور دب فائنل پر صبح نہیں کی وہ سر جی بس یہ 10,000 ڈسکاؤنٹ ورک ہوگا کہ اندر ریٹوں نے چلی بازار کران دے صحیح ہے 10,000 بہت سارے ڈسکاؤنٹ کا ہے صحیح ہے رابطہ نمبر والا ہوا ہے زما نمبر ہے 0302-8870-391 رقم ماڈل ضرور میں 2018 ماشاء اللہ ٹیرو نے خود ہی بس گزارا کہی ہے ڈیر نہیں دیو زاڑن نہیں درمیانے دی کے نا انجن نہ سنگا رہے انجن خود ہی جی گزارا کہی گزارا کہی ہے اور بیٹری بیٹری پہ گنشت ہے تو جیسے ڈیمانڈ کا ہے یار جی 95,000 روپے ہوا 95,000 ہے اور دبا فائنل پسو کی گئی یار بس گورو سر 95,000 روپے خاطر مخا مخا سری کر سر کی نمبر ہے بخاطر کے پر ابھی نمبر ہے 316-1540-349 یہ زم کو موٹر سائیکل ولاڈ دے مردان نمبر کے السلام علیکم وعلیکم السلام دا کم ماڈل ضرور میں 16 ماڈل 2016 انجن نہ سنگے اوکے بالکل اوکے دے او ٹیم نے رابطہ نمبر والا ہوا ہے 0316-90-20-272 کم ماڈل ضرور میں 2019 ماڈل میں انجن میں سنگ ہے بالکل اوکے اوکے وے بیٹری پہ کشتا صحیح تھا اور اسٹارٹنگ کے سنگ ہے اوکے نمبر ہے رقم دے رہے ہیں آل پنجاب آل پنجاب ڈیمانڈ سے کہا ہے ڈیمانڈ 1,45,000 فائنل پر صبح 1,40,000 رابطہ نمبر والا ہوا ہے 0312-7491-624 ہونڈا 125 ولاڈ ہے اول خود لگا تھا موٹر سائیکل خیمہ سے کنڈیشن وائز سنگ ہے رقم ماڈل ضرور میں 2018 ماڈل ہے ماشاء اللہ انجن نہ سنگ ہے اے ون ہے اور بیٹری میٹری پہ کشتا اسٹارٹنگ کے سنگ ہے ٹیم نے ماشاء اللہ بہتر دیکھا نا تو نمبر رقم دے دیں نوخار نمبر دے تو ڈیمانڈ سے کرے 1,40,000 صحیح ہے جب فائنل پر صبح نکی گئی 1,35,000 بانے بل رابطہ نمبر والا ہوا ہے 0386-87-83-053 بل ہنڈا 125 ولاڈ دے اور ٹینکے پہ لگو لے دا بی ایم ڈبلیو ادم اسپیشل دے جرمنی نے راہ وقت بھائی ماشاء اللہ تو گورا دیرین نے کھانے بھی دے اور باقی بتا دے دوست نے تپوس کی رقم ماڈل دے رہوں 2024 ماڈل ہے نمبر تک اسلام آباد نمبر کے اسلام آباد نمبر کے ماشاء اللہ انجن نہ سنگے دے انجن پرفیکٹ دا 2300 کلو میٹر چلے دے رہے سمارٹ کارڈ دے لائف ٹائم رہے اور سیلف سٹارٹ دے کے نمبر جی دا سادر ہے دا سادر ہے مین ہے صحیح ہے اور تدی ڈیمانڈ سے کہے تدی ڈیمانڈ جی 230 کو 230,000 اور دا فائنل کا صبح نہیں فائنل ہوں گا 215 اور کی 215,000 کی روپیہ پہ پہنچا لے ہیں بس
رابطہ نمبر والے ہوئے ہیں 0315-9362-682 دوست متعلق معلومات والو اول دروخ میں چہرہ گاڑی لک سنگا ورکی اور ٹرین سنگا دی جام در لوخ میں رقم ماڈل ضرور ہے جی دا 16 ماڈل 2016 اور انجن سے پوزیشن دے انجن ہے اوکے اوکے بیٹری پر کس طرح بیٹری پر گنیش نہیں ہے بیٹری پر گنیش نمبر ہے رقم دے نمبر دا 65 دی 65 تے ہاں جی ہاں دی ڈیمانڈ سے کہو دی ڈیمانڈ منگا 35000 وایو 35000 ادا با فائنل کو سو باندھی فائنل 31-32 کے پلا بیتا نمبر والے ہوئے 0300-93-25-031 ہنڈا 125 کو الاڈ دے اور ماشاء اللہ گاڑی خود صفا دے اور بیرون ہم نے بھی دی انجن ہم صفا کاری اور باڈی وائز ہم مزیدار دے یہ دوست ہم تپوس کو ندی متعلق ندی دا نمبر دا کم دے ضرور آل پنجاب آل پنجاب آل پنجاب نمبر دے صحیح ہے اور دا کم ماڈل ہے 2022 ماڈل ہے انجن نسنگ ہے روح دے دا سیلف سٹارٹ دے کا مین والے دا مین والے سادہ دے صحیح دا دی ڈیمانڈ سے کہو ہے ندی جی ایک رس 180000 اور دبا فائنل پر صوبہ لکھی گئی ہے 170 پر ہوتا ہے خیال میں صحیح ہے پر ابھی تو نمبر والے ہوئے ہیں 0311-0885-774 ہنڈا سی ڈی 70 والا دی سیال کوٹ نمبر دے تین مزیدار دی اور گاڑی لکم فور کئی صفا دے کم ماڈل دے روم ہے 2020 ماڈل ہے انجن سنگا دے فٹ دے بیٹری پکشتا اسٹارٹنگ ہے سنگا دے اے ون دے تبھی ڈیمانڈ سے کہ 90000 اور دبا فائنل پر صوبہ نکی گئی 85 گئے ماشاء اللہ پر رابطہ نمبر والے ہوئے 0316-83-433 رئیس خان خواہ تھا اجازت چیکم سے خوشحال ہو سے ہم آپ اخبار دعا گانو کیا ساتھ السلام علیکم